محروم کون ہے؟ محروم وہ ہے جسے علم ہو کہ اشراق یا چاشت کا وقت تقریباً گھنٹے کا ہے اور وہ دو رکعتیں بھی نہ پڑھ سکے، جو کہ انسانی جسم کے 360 جوڑوں کا صدقہ ہے۔ محروم وہ ہے جسے علم ہو کہ رات تقریباً 11 گھنٹوں کی ہے اور وہ تہجد کی 2 رکعت بھی نہ پڑھ سکے، جس میں تقریباً 3 منٹ لگتے ہیں۔ محروم وہ ہے جسے علم ہو کہ دن اور رات 24 گھنٹوں کے ہوتے ہیں اور وہ قرآن کریم کی 1 رکوع کی بھی تلاوت نہ کر سکے، جس میں محض 2 منٹ لگتے ہیں۔ یقیناً محروم وہ ہے جسے علم ہو کہ زبان تھکتی نہیں اور وہ دن بھر میں بالکل بھی اللہ کا ذکر نہ کرے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، اور اسی طرح زندگی گزر رہی ہے اور ہم اپنے آپ سے غافل ہیں اور اپنے وقت کو ضائع کرتے جا رہے ہیں۔ یا اللہ، ہم ان محرومیوں سے تیری پناہ مانگتے ہیں۔ یا اللہ، ان سنتوں کی یاد دہانی ہمارے لیے، ہمارے والدین کے لیے، اور جو اس یاد دہانی کو عام کریں، ان سب کے لیے قیامت کا صدقہ جاریہ بنا دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اور یہ تحریر اچھی لگی تو برائے مہربانی سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔